गिलगित बल्तिस्तान की 23 साला माजिदा फहमी स्ट्रीट चिल्ड्रंस को स्कूल भेजने के मंसूबे और अपनी जद्दोजहद की वजह से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हासिल कर चुकी हैं। इसके अलावा उन्हें माजी में इंटरनेशनल चाइल्ड्स पीस प्राइज के लिए भी मुंतखब किया गया। माजिदा फहमी ने इतनी कम उम्री में ये कामयाबी कैसे हासिल की? क्या किया जाए कि जब आप इस दुनिया से जाने लगे हो तो आपको खुद पे फख्र हो। तो मुझे ये अंदाजा हुआ कि मुझे इस दुनिया में पॉजिटिवली कुछ कंट्रीब्यूट करके जाना चाहिए। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं मलिक अली रज़ा। नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसी लड़की से मिलवाने जा रहा हूं जिनका ताल्लुक गिलगित हुंज़ा से है, लेकिन पाकिस्तान में इस्लामाबाद में प्राइड ऑफ पाकिस्तान लेकर बैठी हुई हैं और इन्होंने बच्चों की एजुकेशन के ऊपर ख़ुद भी स्टूडेंट रही हैं, लेकिन साथ साथ बहुत सारे बच्चों को इन्होंने पढ़ाया भी है। इनकी स्टोरी सारी हम इन्हीं से जानते हैं। आपने प्राइड ऑफ पाकिस्तान लिया, बच्चों के लिए एजुकेशन का काम किया, ये सब कुछ कैसे कर लिया और वो भी इतनी छोटी सी उम्र? इतनी छोटी सी उम्र तो नहीं रही, अभी तो बड़ी हो गई हूँ मैं। बट ये आइडिया इस तरह से आया कि जब मैंने शऊर जब आने लगी, जब कॉन्शियसनेस आने लगी, तो मैंने सोचा कि ये जो अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत सी छोटी सी एक ज़िंदगी दी है, इसमें क्या किया जाए कि जब आप इस दुनिया से जाने लगो तो आपको ख़ुद पे फ़ख्र हो। तो वो जब मैं चीज़ सोचने लगी तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि मुझे इस दुनिया में पॉजिटिवली कुछ कंट्रीब्यूट करके जाना चाहिए। और मैंने अपनी लाइफ के लिए जो चीज़ चुनी कि वो एजुकेशन है, क्योंकि हर मसले, माशरे के हर मसले का हल हम एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन के थ्रू हम सारी चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं। एंड आई बिलीव कि हमारे लोगों में शऊर की ज़रूरत है, शऊर की नशोनुमा की ज़रूरत है, जिस पे हमें काम करना चाहिए और जिससे हमारी माशरा बहुत एक अच्छे लेवल पे जा सकता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हुंज़ा से इस्लामाबाद तक का सफ़र जो रहा आपका, और आज माशाल्लाह से आप इतना बड़ा नाम बन चुकी हैं, तो ये सफ़र कैसा रहा? सफ़र तो बहुत मुश्किल था लेकिन बहुत खूबसूरत था। मैं आपको बताती चलूँ कि मैं ख़ुद जो है ना एक शेफर्ड लड़की हूँ, चरवाहा, जो कि पहाड़ियों में अपने गाय भैंसों और बकरियों को लेके चराती थी और बड़े बड़े ख्वाब देखती थी और कि मैं दुनिया में जाके एक दिन कुछ अच्छा काम करूँगी। तो आज जो है ना वो ख्वाब मैं जी रही हूँ और कुछ करने की कोशिश करी। अभी तक तो हमने शुरू नहीं किया प्रॉपर्ली, बट अभी बहुत कुछ करना है। हमने अपने तमाम बच्चों को पढ़ाना है, माशरे में कुछ अच्छा करके जाना है ताकि किसी न किसी को ज़िंदगी में फ़ायदा ज़रूर हो। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको प्राइड ऑफ पाकिस्तान भी मिला है, ये इसकी क्या वजह बनी? ऐसा आपने क्या किया कि आपको गवर्नमेंट की तरफ से प्राइड ऑफ पाकिस्तान दिया गया? ये मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था और नेशनल लेवल पर रिकग्निशन मिलना एक बहुत बड़ी बात होती है। हमने तो अपनी छोटी छोटी काविशें ही की थी कि हम स्ट्रीट चिल्ड्रन को लेके गए स्कूल्स में। हमने कहा कि स्कूल सिस्टम्स में कोई इशू है, हमने फिर उससे बड़ा कदम सोचने, प्रॉब्लम सॉल्विंग की तरफ हम गए कि ये जो एजुकेशन का सिस्टम है इसमें चेंजिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी जो हमारा करंट एजुकेशन सिस्टम है ये हमारे इंटेलिजेंसेस को केटर नहीं कर रहा। हमारे बच्चे, हमारे जो माशरा की अभी जो प्रोडक्ट है वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारी जो फीडिंग हो रही है, जो प्रोग्रामिंग हो रही है हमारे बच्चों की, उसको ठीक करने की ज़रूरत है। तो हमने कहा कि आज से 10 साल के बाद का जो एजुकेशन सिस्टम है वो कैसे बनेगा, हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं कि आज से 10 साल के बाद वाला एजुकेशन सिस्टम को हम तैयार करें और हम अपने आप को और अपनी जनरेशन्स को उस चीज़ के लिए तैयार करें। क्योंकि हमने दुनिया में सिर्फ दूसरे लोगों को नहीं देखना कि हम आए हैं, हम यहाँ पे कुछ अरसे रुकेंगे, शादी करेंगे और फिर मर जाएंगे। नो, हमने इस दुनिया में पॉजिटिवली कुछ कंट्रीब्यूट करना, जो इंसानियत का बेसिक मकसद है, जो हमारी रिलीजन, हमारी हर एक चीज़ हमें बताती है कि आप क्रिएशन की किस लायक पे हो, कि आप क्या क्रिएट करके जा रहे हो इस दुनिया में। तो वो एक चीज़ थी कि मैंने कोशिश की थी, मुझे रिकग्निशन मिली जिसके लिए मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ और बहुत थैंकफुल हूँ ISPR का, पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, कि उन्होंने इस एफ़र्ट्स को रिकग्नाइज़ किया और उससे यकीन जाने की बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिली है मुझे और मैं आगे भी उसी चीज़ को स्ट्रेंथन करके और ज़्यादा मल्टीप्लाई करके लेके जाना चाह रही हूँ। सही, इंटरनेशनल लेवल पर भी आपका काफ़ी चर्चा रहा, वो क्या स्टोरी रही? जी बिल्कुल, यही मेरी एक स्टोरी जो है ना वो हो गई थी और उसमें हमने जब स्ट्रीट चिल्ड्रंस के साथ काम शुरू किया था, सो मैं अपनी रिसर्च कर रही थी उस हवाले से कि पेरेंट्स को जो बेगर्स होते हैं इनको किस तरह से हमने प्रोग्राम करना है, स्कूल कैसे लेके जाना है। तो इस पूरे तमाम चीज़ पे जो है ना मेरी एफ़र्ट्स को रिकग्नाइज़ किया था इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज़ के लिए और उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया था 2017 में अपने अवार्ड के लिए। सो दैट वाज़ ऑल्सो वेरी गुड एंड मैं ख़ुद को कहती हूँ कि मैं लकी हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा रिकग्निशन मिली, छोटी सी एफ़र्ट भी की तो मुझे रिकग्निशन मिली है और उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ और मैं चाहती हूँ कि मैं इसी एफ़र्ट को मैं जारी रखूँ। अच्छा माजिदा, मुझे ये बताएं कि आपने
کچھ نئے پروجیکٹس میں نے سنا ہے شروع کرنے لگی ہیں جو چلڈرنز، اب ظاہری بات ہے اب کرونا کے دنوں میں بہت ساری مشکلات بھی آئی ہیں، بچوں کو پڑھانا بہت پرابلم تھا، تو آپ نے کچھ نیا پروجیکٹ بچوں کے لیے کچھ کرنا شروع کر رہی ہیں، اس حوالے سے ناظرین کو بتائیں کہ کیا پروجیکٹ ہے اور کیا آئیڈیا آپ نیا لے کر آ رہی ہیں؟ بالکل جی، میرے پاس ابھی 2 آئیڈیاز ہیں جس پہ ابھی میں کام کر رہی ہوں along with my team۔ فرسٹ تو یہ ہے کہ ہم نے ڈیجیٹلائز کرنا ہے تمام ایجوکیشن سسٹم کو، ہم نے ڈیجیٹل میڈیمز پہ لے کے آنا ہے۔ ڈیجیٹل میڈیمز پہ لانے کا ہمارا فائدہ یہ ہوگا کہ ہر بچے کو اس کی ضرورت کے مطابق، اس کے انٹرسٹ کے مطابق ایجوکیشن ملے گی، اور اس کے لیے ہم نے ایک سافٹ ویئر بنائی ہے جو کہ ایون وداؤٹ انٹرنیٹ بھی کام کر سکتی ہے۔ وی آر ان دا ٹیسٹنگ فیز آف اٹ، ہم اس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں، ہم اس پہ کام کر رہے ہیں ابھی، اور انشاءاللہ اس کو لانچ بھی کریں گے۔ اور دوسرا جو پروجیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایکو فرینڈلی سا ایک لرننگ سینٹر بنانا چاہ رہے ہیں، ایک ایسا اسکول، ایک ایسا لرننگ سینٹر جہاں پہ ہر کوئی آ کے پڑھ سکے، اور اس کو ہم پلاسٹک کی بوٹل سے بنانے کی سوچ رہے ہیں تاکہ یہ جو کچرا ہے اس کو بھی ہم پازیٹیو وے میں کنورٹ کر کے کوئی اچھی چیز اس سے بنائیں۔ تو ایک لرننگ سینٹر ہم لاہور میں ابھی بنانے جا رہے ہیں جس کے لیے وی آر پلاننگ، اور اس میں ہم چاہتے ہیں کہ چاہے وہ بڑے حضرات ہو، لوگ ہو، جس طرح کے بھی لوگ ہو جو سیکھنا چاہتے ہو، جو لرننگ میں خود کو امرس کرنا چاہتے ہو، وہ آ کے وہاں پہ پڑھیں، لکھیں اور ٹرانسفارم ہو کے نکلیں۔ عمومی طور پر یہ سنا جاتا ہے یا دیکھا جاتا ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کافی پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ وہاں سے باہر کہیں نہیں نکلتے، یا تو آؤٹ آف کنٹری چلے جاتے ہیں، لیکن پاکستان میں بہت کم لوگ ایسے ہیں جو گلگت والی سائڈ سے ہیں جو پاکستان کی طرف بڑھتے ہیں۔ اور آپ کو یہ خیال کیسے آیا کہ میں ہنزا سے اسلام آباد میں آؤں، پھر وہاں پہ جو ہے نا یہ کام سارا کچھ کروں؟ پہلے آپ نے، میں نے سنا کہ بچوں کو پڑھاتی بھی رہی ہیں فیلڈ کے اندر جا کر، تو اب آپ کی فیملی اس حوالے سے آپ کے ساتھ کتنا سپورٹیو ہے؟ کس طرح سے آپ کو پورے ظاہر بات ہے ہنزا کو لے کے کس سے چل رہی ہیں؟ بالکل، ہنزا کی جو کمیونٹی ہے وہ اس چیز میں کافی زیادہ سپورٹیو ہے، اور میں نے انسپریشن جو ایجوکیشن کی لی ہے وہ اپنی کمیونٹی سے ہی لی ہے، کیونکہ 1960s میں وہاں پہ ایکسٹریم قسم کی غربت تھی، لوگوں کے پاس جوتے نہیں تھے پہننے کے لیے، کھانے کے لیے چیزیں نہیں تھیں، بٹ ود ان 1 جنریشن 30 to 40 ایئرس میں پورے ہنزا کی سوسائٹی نے ٹرانسفارم کر دیا، اور ابھی پوری دنیا کے سب سے ٹاپ لسٹس میں آ رہی ہے کہ یہ سب سے سویلائز لوگ ہیں، سب سے پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اس کی جب میں نے ریزن تلاش کی تو ایجوکیشن تھی، اور آئی ہیو آلویز فیلٹ پراؤڈ کہ اس کمیونٹی نے جس طرح سے نرچر کیا، اور اسپیشلی بینگ اے گرل ہمیں جس طرح سے انہوں نے سپورٹ کیا کہ آپ آگے جائیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ ہمارے ہاں ایک قول بڑا وہ مشہور ہوتا تھا کہ آپ نے گھاس کھانا ہے لیکن آپ نے اپنے بچوں کو پڑھانا ہے، اور اگر آپ کے 2 بچے ہیں جس میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہے تو آپ نے جو ہے نا لڑکی کو ضرور پڑھانا ہے، کیونکہ لڑکی پورے خاندان کو پڑھاتی ہے۔ سو یہ ایک کانسیپٹ تھا جس نے مجھے بہت زیادہ انکریج کیا، اور میں کہتی ہوں کہ میں جو بھی آج ہوں اپنی کمیونٹی کی وجہ سے ہوں کہ انہوں نے سپورٹ کیا ہے اور ابھی تک لے کے آئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت انکریجنگ ماحول ہے جو کہ میں چاہتی ہوں کہ پاکستان کے، آپ دنیا کے ہر بچے کو ملنی چاہیے ایسا ماحول کہ وہ گرو کرے، ٹرانسفارم کرے۔ اس تمام سفر میں کوئی مشکلات، ظاہری بات ہے ہرڈلز آئی ہوں گی جن کو آپ عبور کر کے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی یہاں تک پہنچی ہیں، کون کون سی مشکلات آئیں جو آپ کو کچھ ایسا لیسن دے کر گئی ہیں جس کی وجہ سے آج آپ یہاں پہنچی ہیں؟ ویل لیسنس تو بہت سارے ملے، اور ابھی بھی سیکھ رہی ہوں میں، ابھی بھی فیلئر، اور یہ تو پوری اس جرنی کا حصہ ہے، اور بہت مشکل ہوتا ہے کبھی کبھار۔ مجھے لگتا ہے کہ نہیں شاید میں لڑکی ہوں، یا کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ نہیں آپ لڑکی، آپ کمزور ہیں، آپ نہیں کر سکتی ہیں، تو وہ چیز مجھے بہت زیادہ تنگ کرتی ہے۔ تو وہ میرے لیے وہ چیز اوور کم کرنا کہ جب پوری دنیا آپ کو کہہ رہی ہے کہ نہیں آپ نہیں کر سکتے ہو، اور پھر بھی آپ کھڑے ہو اور کہو کہ نہیں آئی کین ڈو اٹ، چاہے بھلی آپ لڑکی ہو، جو ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک قدرت دی ہے، آپ کے پاس ایک پاور ہے، یو کین یوز اٹ، اینڈ یو کین، آپ کے پاس وہی سیم مائنڈ ہے، آپ کر سکتے ہو۔ تو وہ ایک چیلنج ہے، اور اسپیشلی مینٹلی خود کو فٹ رکھنا اس پورے چیلنج میں، کیونکہ ہم صرف بوائز کی تو اور مردوں کی ٹریننگ تو جنریشن ٹو جنریشن ہو گئی ہے نا، کہ وہ جو ہے نا باہر جائیں گے، کام کریں گے، ہارڈ ورک کریں گے، ہم گھروں کے اندر رہے، اور ابھی ہماری فرسٹ جنریشن ہے جو گھروں سے باہر نکل کے کام کر رہی ہے۔ تو وہ ایک جنریشنل ٹرانزیشن بھی ہے کہ جو کہ چینج کرنی ہے، اور ہمارے جینیٹکس میں جو چیزیں اس کے ساتھ فائٹ کرنا، اٹس ویری ڈیفیکلٹ، بٹ آئی ایم ٹرائنگ کہ اس چیز کو بھی اوور کم کیا جائے تاکہ ہماری آگے کی جو نسلیں ہیں وہ بہتر ہوں۔ صحیح۔ اس پورے پروجیکٹ میں جو آپ لوگ شروع کرنے جا رہے ہیں، اور جو جب سے آپ نے اسٹوڈنٹ لائف سے یہ سب کچھ کیا، اس میں کتنے لوگ ہیں آپ کے ساتھ اور کس طرح ہیلپ فل ہیں آپ کے لیے وہ؟
جی بالکل, میرے جو ابھی جو دو پارٹنرز ہیں علی حسن اور محسن گیلانی, یہ میرے مین بزنس پارٹنرز ہیں, اینڈ دے ہیو بین ریئلی سپورٹیو آف دس ہول جرنی. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس والنٹیئرس ہیں ڈفرینٹ سٹیز میں, ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہیں یہاں پہ, اپنے ہمارے امپلائیز ہیں, بہت زیادہ لوگ ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں, اور اس میں حوالے سے جو ہے نا ہم بس لگے ہوئے اور محنت جاری ہے. انشاءاللہ اگلے 5 سال بعد میں کہہ سکتی ہوں کہ ہم کچھ سالڈ کر کے دکھائیں گے. انشاءاللہ جی. 5 سال کا ان کا پروجیکٹ ہے اور 5 سال کے بعد یہ ایک سیٹ کر کے جائیں گے گول کہ پوری دنیا جو ہے دیکھے گی. تو اسی کے ساتھ ہی ملک علی رضا کو دیں گے اجازت. اللہ حافظ.